بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ رات کو بستر پر سوتے وقت یہ کلمات پڑھیں، اللہ تبارک و تعالی کی ذات آپ پر راضی ہوگی۔ پیارے دوستو، کوشش کرنی ہے جب بھی آپ سونے کا ارادہ کرنا ہے تو یہ کلمات ضرور پڑھ کر سونا ہے۔ آئیے سنیے اور یاد کیجئے۔ سبحان اللہ، یہ 33 بار پڑھیں۔ الحمدللہ، یہ بھی 33 بار پڑھیں۔ اللہ اکبر، یہ 34 بار پڑھیں۔ یہ پڑھنے کے بعد سو جائیں، اللہ تبارک و تعالی سکون کی نیند عطا کرے گا۔ پیارے دوستو، آپ نے خود بھی ان کلمات کو کثرت سے پڑھنا ہے اور آگے دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کرنا ہے۔ ہماری حوصلہ افزائی کے لیے چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ جزاکم اللہ خیر۔